بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے پیارے دینی بھائیوں اور دوستوں، اسلامی پہلا پیغام یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کریں. نریندر مودی مشرا سن لے، آج بھارت کو عورتیں لیڈ کر رہی ہیں شاہین باغ کے راستے سے. شاہین باغ کے راستے سے بھارت کو، شاہین باغ میں بیٹھی ہوئی دادی مائیں جو 90 سال کی، 80 سال کی، 85 سال کی وہ بوڑھی دادی مائیں وہاں بیٹھی ہیں، ان کے ساتھ بچوں کو لے کر بیٹھی ہیں ہماری مائیں بہنیں، وہ بھارت کو آج لیڈ کر رہی ہیں. یہ پوری لڑائی کے وہی لیڈر ہیں، ہم ان کی نقل کر رہے ہیں. 70 دن سے بیٹھنا یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے. آج ہم دیکھو چند تھوڑی محنت کیے جانے کو جی چاہتا ہے، کبھی ادھر ہٹنے کو جی چاہتا ہے. قربان جاؤ شاہین باغ پر جو زمین سے بھارت کی چپک کر بیٹھی ہے، آج تک وہ بیٹھی ہے. ایک ماں شاہین باغ سے سارے بھارت کی ماں کو یہ پیغام، یہ میسج دیتی ہے، ارے ماں میرے 4 مہینے کے بچے کو میں نے بھارت کے سمویدھان بچانے کے لیے قربان کر دیا. وہ بچہ شہید ہو گیا، میں نے اس کو چھوڑا لیکن شاہین باغ کو نہیں چھوڑا. وہ سندیش دیتی ہے ساری بھارت کی ماں کو، وہ پوری ماں، وہ دادی.